ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ ایران کی جانب سے اگلا حملہ اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ثابت ہوگا۔ اسرائیل پر حملے کے بعد سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں اسرائیل کو وارننگ دی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی نے اپنے بیان میں کہا کہ اللہ کی مدد سے مزاحمت محاذ جو ضرب صہیونی ریاست کو لگائے گا وہ اس سے کہیں زیادہ شدید ہوگا، تکلیف دہ ہوگا۔ آیت اللہ خامنئی نے سوشل میڈیا پر یہ پوسٹ عبرانی زبان میں کی ہے۔ یہ پوسٹ ایران کی جانب سے اسرائیل پر بیلسٹک میزائل برسانے کے چند ہی لمحے بعد کی گئی۔ اس سے قبل سپریم لیڈر نے ایکس کے آفیشیل اکاؤنٹ سے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے بنی میزائلوں کی تصویر پوسٹ کی اور اس پر نصر من اللہ وفتح قریب درج تھا۔